اگر حوادث بزرگ و مهم عالم، حقایق عالم درست روایت نشه، یا مکتوم میمانه یا تحریف میشه. اگر دنیا کے عظیم اور اہم حقائق کو صحیح طریقے سے بیان نہ کیا جائے تو انہیں چھپا دیا جائے گا یا مسخ کر دیا جائے گا۔ ایک زمانے میں ایک بزرگ نے اعتراض کیا کہ آپ امام حسین علیہ السلام اور واقعہ عاشورہ کو اتنا اہم کیوں مانتے ہیں، کیوں اتنے اہتمام کے ساتھ عاشورے کی یاد مناتے ہیں؟ کہا گیا کہ ہم نے مسئلہ غدیر سے سیکھ حاصل کی ہے، ہم عاشورہ کو فراموش کرنے کی سازشوں کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔